بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين فاطر السماوات والأرضين وباعث الأنبياء والمرسلين والصلاة والسلام على خاتم النبيين وشفيع المذنبين ورحمة للعالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. أوصيكم عباد الله و نفسی به تقوی الله. تهران کی مرکزی نماز جمعہ آج آیت اللہ احمد جنتی کی امامت میں ادا کی گئی، جس میں آج بھی نمازیوں کی ایک بڑی تعداد نے شرکت کی. شورا نیبان کے سیکرٹری آیت اللہ احمد جنتی نے نماز کے پہلے خطبے میں نمازیوں کو تقوی الہی اختیار کرنے کی سفارش کرتے ہوئے گناہوں سے دور رہنے کی نصیحت کی. آیت اللہ احمد جنتی نے اسی طرح فرزند رسول حضرت امام محمد تقی علیہ الصلوۃ والسلام کے یوم شہادت کی مناسبت سے نمازیوں اور مسلمانان عالم کو تعزیت پیش کی. تہران کے خطیب جمعہ آیت اللہ احمد جنتی نے سیرہ پیغمبر اسلام سے متعلق اپنی گزشتہ بحثوں کو جاری رکھتے ہوئے رسول اسلام کے دور کی جنگوں اور غزوات اور ان جنگوں اور غزوات کے فلسفے کے بارے میں اپنی گفتگو کو آج بھی جاری رکھا. انہوں نے بندہ پرستی اور شاہ پرستی اور مالک پرستی سے انسانوں کو چھٹکارا دلانے کے سلسلے میں پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت پاک کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ پیغمبر اسلام نے اعلان کیا کہ ہم عوام الناس کو طاغوتوں، ظالموں اور سرکشوں کے ظلم و ستم سے نجات دلانے، انسانوں کی پرستش کے بجائے ایک اللہ کی عبادت کی دعوت دینے کے لیے تمہارے درمیان آئے ہیں. اسی فلسفے کے تحت رسول اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس دور کے طاغوتوں اور ظالموں کو للکارا اور فرمایا، ہم انسانوں کو نجات دلانے اور ان کی فلاح کے لیے مبعوث ہوئے ہیں، بنابراین تم لوگ بھی اپنی سرکشی تر کر کے اس اللہ کی عبادت کرو جو تم سب کا خالق اور پروردگار ہے، اور اگر ایسا نہیں کرو گے تو ہم کمزور لوگوں اور پسے ہوئے اور محروموں کو تمہارے چنگل سے آزاد کرائیں گے اور ان کو بہترین دین کی دعوت دیں گے. اب اس راہ میں یا تو ہم شہید ہوں گے یا ہماری فتح ہوگی. تہران کے خطیب جمعہ نے پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غزوات کے اس فلسفے سے نتیجہ نکالتے ہوئے کہا کہ آج بھی اگر عالم اسلام میں اسلامی بیداری کی تحریک جاری ہے تو صرف اور صرف عامروں اور ظالموں کے چنگل سے کمزوروں، محروموں اور پسے ہوئے لوگوں کو نجات دلانے کے لیے ہے. تہران کے خطیب جمعہ آیت اللہ احمد جنتی نے نماز کے دوسرے خطبے کے آغاز میں بھی فرزند رسول حضرت امام محمد تقی علیہ السلام کی یوم شہادت پر تعزیت پیش کرتے ہوئے کہا کہ یہ امام کے چاہنے والوں کے دلوں پر بڑا داغ اور غم ہے کہ صرف 25 سال کی عمر میں ہی ظالموں نے فرزند رسول حضرت امام محمد تقی علیہ السلام کے وجود مبارک کی شمع گل کر دی. تہران کے خطیب جمعہ نے کہا کہ فرزند رسول حضرت امام محمد تقی علیہ السلام کا وجود مبارک اس دور کے طاغوتوں کے لیے طاغوتوں کے اپنے زوں میں خطرہ تھا، اسی لیے انہوں نے امام کو مدینے میں نہیں رہنے دیا اور بغداد آنے پر مجبور کر دیا. ظالموں نے امام محمد تقی علیہ السلام کو بغداد بلا کر انہیں قید کر دیا، اور اس کے بعد بھی جب ظالموں کو آپ کا وجود برداشت نہ ہوا اور ظالموں کا اپنا ہی تخت و تاج آپ کی وجود مبارک سے خطرے میں پڑتا محسوس ہوا تو آپ کو زہر دے کر شہید کر دیا. تہران کے خطیب جمعہ آیت اللہ احمد جنتی نے ترکی میں آنے والے تباہ کن زلزلے اور اس میں ہونے والے جانی اور مالی نقصانات کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ ایران کے عوام مصیبت کی اس گھڑی میں ترکی کے عوام کے شانہ بشانہ ہیں، اور ایران کے عوام اور حکام ترکی کے عوام اور حکام کو تعزیت پیش کرتے ہیں اور ان سے ہمدردی کا اظہار کرتے ہیں.
آیت اللہ احمد جنتی نے اسی طرح ماہ ذلحجہ کی آمد کی مناسبت سے کہا کہ ماہ ذلحجہ کے ابتدائی ایام بہت ہی بافضلت ہیں. انہوں نے کہا کہ ان ایام کے بارے میں جو دعائیں وارد ہوئی ہیں انہیں ضرور پڑھنا چاہیے، کیونکہ ان مناسبتوں سے جو دعائیں اور نمازیں ہیں ان کا ثواب اتنا ہی ہے جتنا ایک حاجی کو ملتا ہے. تہران کے خطیب جمعہ آیت اللہ احمد جنتی نے اسی طرح دعا عرفہ پڑھنے کی بھی بے حد نصیحت، سفارش اور تاکید کی. تہران کے خطیب جمعہ نے قائد انقلاب اسلامی حضرت آیت اللہ العظمیٰ سید علی خامنی کے حالیہ دورہ کرمانشاہ کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ صوبے کے عوام نے اپنے قائد کا شاندار اور والہانہ استقبال کیا، اور قائد انقلاب اسلامی نے بھی 9 دنوں تک اپنا وقت اس صوبے کے عوام کے درمیان گزارا. تہران کے خطیب جمعہ نے کہا کہ آج نظام کی جو بھی عزت، وقار اور احترام ہے وہ اس عظیم قوم کی ہی بدولت ہے. بنابراین یہ حکام کا فریضہ اور ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ عوام کی خدمت کے لیے جتنا بھی ہو سکے کام کریں، کسی بھی طرح کی کوئی کوتاہی نہ کریں اور نہ ہی دریغ سے کام لیں. البتہ ایران کی کابینہ نے بھی قائد انقلاب اسلامی کی موجودگی میں ہی کرمانشاہ میں اپنا اجلاس کیا. یہ ایک بہت ہی اچھا اقدام تھا. تہران کے خطیب جمعہ آیت اللہ احمد جنتی نے اسی طرح آئندہ ہونے والے پارلیمانی انتخابات کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ ایران کے عوام اور سیاستدانوں کو چاہیے کہ وہ اسلامی نظام کے آئین کی پابندی کا لحاظ رکھتے ہوئے جو لوگ بھی آئے ہیں وہ انتخابات میں حصہ لیں اور شرکت کریں، اور عوام کو بھی چاہیے کہ ایسے ممبران پارلیمنٹ کا انتخاب کریں جو دولت و ثروت کے بھوکے نہ ہوں، بلکہ ایسے لوگوں کو منتخب کریں جو عوام کی خدمت کا جذبہ رکھتے ہوں. آیت اللہ احمد جنتی نے کہا کہ امیدواروں کو اس بات کا بھی خیال رکھنا چاہیے کہ وہ اپنی انتخابی مہم میں جو رقومات خرچ کریں گے عوام کی ان پر نظر ہوگی، اور ان سے عوام سوال کریں گے کہ یہ رقومات کہاں سے آئیں گی، اور نتیجے میں لوگ ان پر شک کریں گے، اور پھر شورائے نگہبان میں بھی اس سلسلے میں چھان بین ہو سکتی ہے. بنابراین انتخابی مہم میں تمام تر انتخابی ضابطۂ اخلاق کو مد نظر رکھا جانا چاہیے. آیت اللہ احمد جنتی نے اسی طرح 4 نومبر کی آمد کی مناسبت سے کہا کہ 4 نومبر کی وہ تاریخ ہے جب شاہی حکومت نے اسکولی بچوں پر فائرنگ کر کے انہیں خاک و خون میں غلطاں کر دیا، اور اسی طرح 4 نومبر کی وہ تاریخ بھی ہے جب ایران کے انقلابی طلبا نے تہران میں امریکہ کے سفارت خانے پر قبضہ کر کے جو جاسوسی کے اڈے میں تبدیل ہو چکا تھا انقلاب دوم بپا کیا تھا، اور امریکہ کے تئیں اپنی نفرت و بیزاری کا اعلان کیا تھا. تہران کے خطیب جمعہ نے کہا کہ امریکہ سے نفرت و بیزاری کا اعلان ایک ایسے وقت کیا جا رہا ہے جب پورے مشرق وسطی، شمالی افریقہ اور عالم اسلام میں امریکہ اور سامراجی قوتوں کے خلاف ایک عوامی لہر چل پڑی ہے، اور ہر طرف امریکہ مخالف جذبات ٹھاٹھے مار رہے ہیں. آیت اللہ احمد جنتی نے کہا کہ آج علاقے میں جہاں اسلامی بیداری کی لہر ہے، وہیں امریکہ اور صہیونی حکومت کے خلاف نفرت و بیزاری کا بھی اعلان پایا جا رہا ہے، اور ان ملکوں میں جہاں مغربی ملکوں اور امریکہ کے مورے تھے وہ سب ایک ایک کر کے منہ کے بل گرتے جا رہے ہیں. انہوں نے عراق میں امریکہ کی طرف سے کیے گئے حالیہ مالی بدعنوانی کا بھی حوالہ دیا اور کہا کہ یہ امریکی حکام کی پیشانی پر ایک اور بدعنوا داغ ہے. انہوں نے کہا کہ امریکی حکام کی انہی بدعنوانیوں کی ہی وجہ سے آج خود امریکہ کے اندر وال اسٹریٹ مخالف تحریک اپنے عروج پر پہنچ چکی ہے. آیت اللہ احمد جنتی نے اسی طرح علاقے میں مزاحمتی قوتوں کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا کہ فلسطینیوں نے ایک صہیونی فوجی کی رہائی کے عوض 1000 سے زائد فلسطینی قیدیوں کو صہیونی جیلوں سے آزاد کرایا ہے، اور یہ مزاحمتی قوتوں کی بہت بڑی کامیابی اور فتح ہے. آیت اللہ احمد جنتی نے علاقے میں امریکہ اور صہیونی حکومت کی مسلسل شکست کے پیش نظر کہا کہ یہی ذلت و رسوائی ہے جس کی وجہ سے امریکی حکام اب ہذیان بکنے لگے ہیں، اور وہ اسلامی جمہوریہ ایران پر دہشت گردی میں ملوث ہونے کا الزام لگانے لگے ہیں. تہران کے خطیب جمعہ آیت اللہ احمد جنتی نے کہا کہ اسلامی جمہوری نظام نے کبھی بھی دہشت گردی کی حمایت نہیں کی ہے، بلکہ دہشت گرد تو خود امریکہ ہے جو پوری دنیا میں دہشت گردی کر رہا ہے یا دہشت گردوں کی حمایت اور سرپرستی کرتا پھر رہا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.